अस्सलामु अलैकुम। कासिम अली शाह की किताब ऊंची उड़ान। यूनिवर्सिटी से कासिम अली शाह एकेडमी तक, जहाँ मुशक्क़त नहीं व कामयाबी नहीं। जिन दिनों में प्री इंजीनियरिंग का तालिबे इल्म था, इम्तिहानात से तकरीबन 6 माह पहले अक्टूबर के महीने में मेरे पास एक स्टूडेंट आया जिसका नाम खुर्रम शहजाद था, जो इस वक्त पंजाब यूनिवर्सिटी केमिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में प्रोफेसर हैं। उन्होंने मुझसे कहा, कासिम साहब, मुझे आपसे फर्स्ट ईयर का मैथ पढ़ना है, क्या आप मुझे ये पढ़ा देंगे? मैं इन दिनों फारिग था, मैंने हामी भर ली। फिर उनसे कहा कि मैं खुद भी एकेडमी जाता हूँ, एकेडमी जाने से पहले आप मेरे पास आ जाया करें। यूँ वो स्टूडेंट मेरे पास पढ़ने लगा। 1 महीना गुजरने के बाद इसने कहा, मुझे मज़ीद पढ़ा दें। मैंने मज़ीद 1 महीना पढ़ा दिया। तीसरे माह इसने कहा, आपके समझाने का अंदाज़ बहुत अच्छा है और मुझे बहुत अच्छा समझ आ रहा है, इसलिए आप मुझे मज़ीद पढ़ा दें। यूँ मैंने खुर्रम शहजाद को सालाना इम्तिहान तक पढ़ाया। जब मैं सेकेंड ईयर में था तो एक दिन खुर्रम शहजाद 2-3 स्टूडेंट्स को लेकर मेरे पास आया। वो कहने लगा कि आपके पढ़ाने का अंदाज़ बहुत अच्छा है, हम चाहते हैं कि आप हमें पढ़ा दें। मेरे साथ मसला ये था कि मेरे घर में जगह नहीं थी। घर का गैराज था जिसमें थोड़ी सी जगह थी। मैंने इसी जगह पर घर की 2-3 कुर्सियां रखकर इन्हें पढ़ाना शुरू कर दिया और यूं बाकायदा तदरीस का सिलसिला चल पड़ा। आहिस्ता आहिस्ता तलबा की तादाद बढ़ने लगी। 1.5 साल के अंदर 50 के करीब तलबा हो गए। मैं सिर्फ एक मज़मून मैथ पढ़ाता था। मेरा पढ़ाने का तरीका ये था कि मैं 5 या 6 शीटें लगाता और इनके दरमियान कार्बन पेपर रख लेता और इन्हें समझाता। फिर वो शीटें तलबा आपस में तकसीम कर लेते। गैराज में क्लास। लेकिन जब तलबा की तादाद में इजाफा हो गया तो कार्बन पेपर वाले तरीक़ेकार का चलना मुश्किल हो गया। तब मैंने तलबा को ग्रुप्स में तकसीम कर दिया। एक ग्रुप को पढ़ाता जबकि दूसरा ग्रुप इंतज़ार करता। इससे ये मसला हुआ कि मुझे एक ही सवाल को कई दफ़ा कराना पड़ता, जिसकी वजह से मेरा बहुत ज़्यादा वक्त लगता। मैंने इसका ये हल निकाला कि मैंने 2x3 साइज़ का एक वाइट बोर्ड ख़रीदा, जो आज भी मेरे पास मौजूद है। इसे गैराज के दरवाजे के साथ लटका कर पढ़ाना शुरू कर दिया। तमाम तलबा ग्रुप की शक्ल में आते और पढ़ते जाते। इस तरह ये सिलसिला 3 या 4 साल चलता रहा। जब तलबा की तादाद और ज़्यादा हो गई तो मुझे जगह का मसला दरपेश हुआ। मैंने घर वालों से बात की कि तलबा के लिए जगह नाकाफ़ी है और मुझे ट्यूशन से खासी आमदनी होने लगी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप मुझे ड्राइंग रूम दे दें। मेरी वालिदा का मिजाज कुछ सख्त है। उन्होंने मुझे ड्राइंग रूम के इस्तेमाल की इजाज़त दे तो दी, लेकिन साथ ही कह दिया कि ये याद रहे, मुझे शाम को ड्राइंग रूम वैसे ही वैसा चाहिए जैसे सुबह था। मैंने इनका ये फ़ैसला कबूल कर लिया और फिर तवील अरसा यहाँ ट्यूशन पढ़ाता और रोज़ाना शाम को ड्राइंग रूम साफ़ करके अपने घर वालों को दिया करता। 2003 की बात है। मैंने घर वालों से दरख्वास्त की कि इस घर में मेरा सिस्टम चल पड़ा है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि पूरे घर को एकेडमी के तौर पर इस्तेमाल करूँ। मैं चाहता हूँ कि आप किराए के घर में चले जाएं। ये बात सुनकर सारे घर वाले आग बगोला हो गए, मेरे खिलाफ हो गए। दरअसल वो समझ रहे थे कि मैंने घर से निकाल रहा हूँ। खैर, मैंने इनसे कहा कि घर का किराया, हर तरह के बिल्स और इसके अलावा हर माह 5 से 10 हज़ार रुपये भी दिया करूँगा। ये बात सुनकर घर वाले मान गए। घर को एकेडमी में बदलने की वजह से काम तो अच्छा चलने लगा, लेकिन मेरी पढ़ाई मुतासिर होना शुरू हो गई। हम चूँकि मुझे इसके रिज़ल्ट अच्छे मिल रहे थे, इसलिए मैं ज़्यादा फ़िक्रमंद नहीं था। एक और मसला आदम का। जब एकेडमी कामयाबी के साथ चलना शुरू हो गई तो मुझे एक और मसला दरपेश हुआ। वो ये था कि मैं चूँकि अकेला ही सारे तलबा को पढ़ा रहा था, इसलिए मुझे एकेडमी के पूरे निज़ाम को मुनज़्ज़म करना मुश्किल हो गया। फिर मैंने सोचा कि और टीचर्स कहाँ से लाऊं। ये वो वक्त था जब मेरे अंदर लीडरशिप जागी। मेरे मुताबिक
استاد بن جانا اہم نہیں ہوتا، بلکہ اہم یہ ہوتا ہے کہ کام کو کس طرح مینیج کیا جائے۔ بعض لوگ اچھے استاد ہوتے ہیں لیکن وہ ادارہ نہیں بنا سکتے، بعض ادارہ بنا سکتے ہیں لیکن استاد اچھے نہیں ہوتے۔ ان دونوں میں فرق ہے۔ اس مسئلے کا میں نے یہ حل نکالا کہ جو طلباء مجھ سے پڑھ چکے تھے اور ان میں جو سمجھدار تھے، انہیں بات کرنی اور سمجھانی بھی آتی تھی، ان کی شخصیت بھی اچھی تھی، وہ کام کرنا چاہتے تھے اور انہیں پیسوں کی بھی ضرورت تھی۔ ایک دن ان سب کو میں نے اکٹھا کیا، انہیں چائے پلائی اور ان سے کہا کہ میں ایک ادارہ بنانا چاہتا ہوں، کیا آپ میرے ساتھ چلیں گے؟ وہ سب راضی ہو گئے۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ چونکہ میرے شاگرد ہیں اور ادب کی وجہ سے ہاں کہہ رہے ہیں، لیکن یاد رکھو جب ادارہ بن جائے گا اور کام چلنے لگے گا تو آپ کو مجھے پرنسپل کی صورت میں برداشت کرنا پڑے گا، اور یہ بہت مشکل ہے۔ لیکن اس کے باوجود انہوں نے میرے ساتھ کام کرنے کی حامی بھر لی۔ جب دو افراد کا بطور استاد اور شاگرد کا تعلق ہوتا ہے تو طالب علم کی استاد کے ساتھ عقیدت ہوتی ہے، اور یہی عقیدت اس کے علم حاصل کرنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ لیکن جب استاد پرنسپل کے روپ میں آتا ہے تو رویوں میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ ٹیم بنانے کے بعد میں نے یہ اصول بنایا کہ ادارہ چلے یا نہ چلے، ٹیم کو تنخواہ ملتی رہے گی۔ لوگوں کی اکثریت یہ غلطی کرتی ہے کہ ادارہ چلنے پر تنخواہ دی جاتی ہے، جب ادارہ نہیں چلتا تو تنخواہ بند کر دی جاتی ہے۔ اس وجہ سے وہ لوگ اپنا ادارہ چلا نہیں پاتے۔ آج بھی میرے ادارے میں تنخواہیں ہر حال میں پہلی تاریخ کو ملازمین کو مل جاتی ہے۔ ایک لیڈر کو اپنا ادارہ چلانے اور اسے کامیاب کرنے کے لیے اپنی ٹیم پر اعتماد بہت ضروری ہے۔ اعتماد کے بغیر ادارہ نہیں بن سکتا۔ اگر بن بھی گیا تو وہ چل نہیں سکے گا، اگر چل گیا تو درد سر بن جائے گا۔ جو شخص لیڈر کی حیثیت سے کام کرنا چاہتا ہے، اسے سب سے پہلے اپنے خرچے کا ٹیکس دینا ہوگا۔ مثال کے طور پر مجھے خدشہ ہے کہ ٹیچر چھوڑ جائے گا تو میں اس کے متبادل کے طور پر ایک اور ٹیچر رکھ لوں گا۔ اس کو تنخواہ دینا خدشے کا ٹیکس ہوگا۔ اس سے یہ بھی ہوگا کہ ٹیچر کو بھی پتہ رہے گا کہ میرے چھوڑنے سے ادارہ کو کسی قسم کا نقصان نہیں ہوگا۔ ہزاروں طلباء مجھ سے پڑھ چکے ہیں، ان میں اکثر مجھے یاد ہیں، لیکن جو پہلے 150 طلباء ہیں میں ان سب کو جانتا ہوں۔ مجھے ان کا، ان کے بہن بھائیوں کا اور ان کے خاندان تک کا پتہ تھا۔ جن لوگوں کو پڑھانے سے تعلق ہے انہیں معلوم ہوگا کہ ان میں اکثر کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ بچوں کو پڑھاتے تو ضرور ہیں لیکن ان کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر طالب علم نہیں رہتا، وہ گاہک بن جاتا ہے۔ میرا پڑھانے کا یہ انداز ہے کہ میں پڑھانے کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھتا تھا کہ وہ سوچتا کیسے ہے اور اس کے کیا مسائل ہیں۔ میں اس کی اجازت سے اس کے مسائل کو دیکھتا تھا۔ شاید طلباء کے بڑھنے کی وجہ یہی تھی کہ طلباء کو میتھ، فزکس اور کیمسٹری کے علاوہ لائف کوچنگ مل جاتی تھی۔ اگر طالب علم کو پڑھائی کے ساتھ ساتھ زندگی گزارنے کا سبق بھی دیا جائے تو وہ طالب علم آپ کو زندگی بھر یاد رکھے گا۔ ایک ایسا خاندان جس کی پشتوں میں بھی کسی نے نہ اپنا کام کیا ہو، نہ کوئی ادارہ بنایا ہو، اس خاندان میں ایک 22 سال کا لڑکا اٹھے اور وہ ایسا ادارہ بنا دے جس میں 400 سے زائد طلباء ہوں، آمدنی بھی لاکھوں میں ہو تو یہ اچنبھے کی بات لگتی ہے۔ چونکہ میری پشتوں میں کسی نے یہ کام نہیں کیا، اس لیے میرے گھر والوں کو ڈر تھا کہ کہیں میں ناکام نہ ہو جاؤں۔ مجھ سے کئی لوگ کاروبار کے متعلق پوچھتے ہیں کہ ہم اپنا کاروبار کیسے چلائیں۔ میں انہیں جواب دیتا ہوں، ایک عمارت لیں اور شروع کر دیں۔ وہ سن تو لیتے ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ وجہ یہ ہے کہ کاروبار چلانے کے لیے جو توانائی اور خطرات لینی چاہیے وہ صلاحیت ان میں نہیں ہوتی۔ طویل عرصہ میرے گھر والے مجھ سے باتیں کرتے رہے کہ جو تم کماتے ہو وہ لگا دیتے ہو۔ میں انہیں جواب دیتا کہ پڑھانے سے کمانا میری ترجیح نہیں ہے،
یہ میرا شوق ہے۔ آج بھی بے شمار لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ پیسے کما کر مزید ترقی کیوں نہیں کرتے؟ میں انہیں جواب دیتا ہوں کہ یہ میرے ویژن میں شامل نہیں۔ وہ کہتے ہیں پھر آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میں ان سے کہتا ہوں کہ تعلیمی ادارہ ایک ٹول ہوتا ہے جس کے ذریعے آپ کو کچھ کام کر کر دکھانا ہوتے ہیں۔ اگر آپ اس ٹول کو صحیح استعمال نہیں کر رہے تو پھر وہ چاہے یونیورسٹی بھی بن جائے اس کا کوئی فائدہ نہیں۔